السلام علیکم پاکستانیوں، کیسے ہیں آپ؟ میں محمود سلطان فرام بریڈفورڈ یو کے، شاید آپ نے مجھے پہچانا نہیں، ابھی بھی میری ایک پاکستانی فلم ریلیز ہوئی ہے آزادی کے نام سے، اس سے پہلے ایکٹر ان لا بھی لگی تھی، میں چھوٹا موٹا ایکٹر ہوں مگر پاکستان و پاکستانیوں سے اور پاکستان کے لوگوں سے بہت پیار کرتا ہوں۔ ابھی میں میری نظروں سے ایک ہارر فلم کا ٹیلر گزرا، ہارر فلم دیکھ کر بڑی دلی خوشی ہوئی۔ فلم کا نام ہے ڈارک سرکل، اس کا گیٹ اپ دیکھ کر مجھے بہت اچھا لگا۔ جب میں نے معلومات کی تو اس کا گیٹ اپ کیا ہے جناب عطا بیلمی نے، بہت شاندار گیٹ اپ کیا، اور اس کی ڈائریکشن دی ہے جناب نین منیر نے۔ یقین کرے دلی خوشی ہوئی اس ٹیلر کو دیکھ کر، کیا وہ مقام بھی آ گیا کہ پاکستان میں ایسی فلمیں بھی بننے لگی ہیں۔ اس فلم کا مجھے بھی انتظار ہے، میں مبارکباد دینا چاہتا ہوں عطا بیلوی کو اور جناب نین منیار کو جو اس فلم کے ڈائریکٹر ہیں۔ جیتے رہیں، خوش رہیں، آباد رہیں۔ اللہ حافظ۔